अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता के सूरत-ए-हाल के हवाले से हमारी ब्लॉग्स का सिलसिला जारी है। ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान ये जो जंग है इसकी शिद्दत में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। अब इसराइल की जानिब से और अमेरिका की जानिब से ईरान की जो अहम शख्सियात है उनकी टारगेट किलिंग का सिलसिला शुरू किया गया है। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि ईरान के जो सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल के जो सरबराह थे डॉक्टर अली लारजानी एक अहम तरीन फिगर थे जो कि एक डिफेक्टिव हुक्मरान के तौर पर देखे जा रहे थे ईरान के अंदर। उनको इसराइल ने अपने बेटे समेत शहीद कर दिया। बेटा भी एक डॉक्टर है, पीएचडी डॉक्टर है, और वो एक एटमी साइंसदान उनके बारे में कहा जा रहा था कि वो है, उनको भी शहीद कर दिया गया। साथ में हमने देखा कि बसीज मलेशिया के जो सरबराह हैं उनको भी इसराइल ने अमेरिका की मदद से अपने मिज़ाइल हमलों के ज़रिए, अपने जो एयरफोर्स के हमलों के ज़रिए उनको शहीद कर दिया गया। लेकिन उसके बाद से ईरान के अंदर एक जो गुस्से की लहर थी वो बहुत ज़्यादा, इंतकाम की लहर थी वो बहुत ज़्यादा शदीद हो गई है, और ईरान की जानिब से मुसलसल हमले किए जाते रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ से अब तक मुसलसल इसराइल को निशाना बनाया जा रहा है और खित्ते के अंदर अमरीकी मफादात को निशाना बनाया जा रहा है। इसराइल में जिन इलाकों को निशाना बनाया गया है उनमें तलबीब है, रमाद है और हाइफा है, गलीली है। इस तरह मुख्तलिफ इलाकों को निशाना बनाया गया है जिसमें बड़े पैमाने पर जो शहरी हैं वो भी नुकसानात, उनका भी नुकसान हुआ है, और साथ साथ जो फोर्सेस है उनके ठिकानों को निशाना बनाया गया। खुरमशेर 4, इसके बाद कदीर मिज़ाइल, और इसके बाद सजील मिज़ाइल, फ़तह मिज़ाइल, और फिर सुलेमानी मिज़ाइलों का इस्तेमाल किया गया है। सुलेमानी मिज़ाइल जो है वो कल ईरान की जानिब से निकाला गया है जिसके बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट्स आए हैं। 100 से ज़ायद ईरान की जानिब से दावा किया गया है कि जो अहदाफ थे उनको, मिलिट्री अहदाफ को निशाना बनाया गया है, जिसमें तकरीबन 200 से ज़ायद जो फोर्सेस हैं इसराइल के वो हलाक हो चुके हैं। इसमें जो मोसाद के एक हेडक्वार्टर को उन्होंने निशाना बनाया, जिसमें देखा जा सकता है कि वो हेडक्वार्टर जो है वो तबाह होता है। उसके बाद से कुछ लोग वहाँ से बच निकलने में कामयाब हो जाते हैं, बाकी एक बड़ी तादाद वहाँ पर एलिमिनेट हो जाती है। उसके बाद दिखाया गया है सोशल मीडिया पे भी और इसराइल की मीडिया के अंदर भी ये दिखाया गया है। इसके अलावा जो जो अरब मीडिया है उसके अंदर दिखाया गया है कि किस तरीके से एम्बुलेंसेस जो है वो वहाँ से ज़ख्मियों और हलाकतों को निकाल कर मुख्तलिफ़ शहरों पे मुंतकिल कर रहे हैं। इसके साथ साथ इसराइल की जानिब से आज एक और गो कि ये कार्रवाइयाँ इसराइल की जारी हैं। अमेरिका की इसराइल के मुख्तलिफ़ शहरों के ऊपर ईरान के कर्ज समेत, इस्फहान समेत, तेहरान समेत मुख्तलिफ़ शहरों में हमले किए गए हैं, जिसमें एक दावा ये सामने आया है कि ईरान के जो इंटेलिजेंस के जो चीफ है खतीबज़ादा, उनको शहीद करने के हवाले से कुछ एक दावा किया गया है, लेकिन अभी तक इसकी कंफर्म नहीं हो सकी है। इसराइल को भी कंफर्म नहीं है, ईरान की जानिब से इस हवाले से कोई बयान सामने नहीं आया है। जो खतीबज़ादा साहब हैं वो बहुत ही अहम एक फ़िगर हैं जो कि तमाम तर जो इंटेलिजेंस एक्टिविटीज़ हैं उनको काउंटर करते हैं। बहरहाल इसके हवाले से इंडिपेंडेंट ज़राए से अभी तक कोई तस्दीक नहीं हो सकी है। ईरान की जानिब से जो मिज़ाइल बारी की जाती रही है उसमें ये देखा गया कि इसराइल के अब F-35 और F-16 और जो F-18 जो तैयारे हैं वो उड़ रहे होते हैं, वो लो फ्लाई कर रहे होते हैं जॉर्डन की फ़ज़ाओं के ऊपर, ओमान की फ़ज़ाओं के ऊपर, ताकि वो ईरान की जो मिज़ाइल्स हैं उनको इंटरसेप्ट कर सकें अपने में जो फ़ज़ाइया के थ्रू। इससे ये लग रहा है कि इसराइल का जो इंटरसेप्शन का जो एमुनेशन है वो ख़त्म होता जा रहा है। वो इंटरसेप्शन जो मिज़ाइल्स हैं वो ख़त्म हो गए हैं, जिसके नतीजे में अब उनको अपने फाइटर जेट्स के ऊपर रिलाय करना पड़ता है ताकि वो फ़ज़ा में उड़े, और उसके बाद जाकर जो प्रोजेक्टाइल्स आते हैं उनको फ़ज़ा में ही नकारा बनाने की कोशिश करें। लेकिन ये जो खुरमशेर है और कदीर मिज़ाइल्स हैं ये मल्टी वारहेड मिज़ाइल्स हैं, और ये अगर उनको इंटरसेप्ट किया भी जाए तो उनके जो मल्टी वारहेड्स हैं वो जाकर अपने अहदाफ को निशाना बनाते हैं। अब वो फ्रेगमेंटेड वे में जाते हैं और वो मुख्तलिफ लोकेशंस के ऊपर गिर जाते हैं, जिसके नतीजे में हमने देखा कि कल के जो गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जो कार्रवाइयाँ की गई उसमें इवन वहाँ के जो रेलवे का जो निज़ाम है उसको भी हिट किया है ईरान की मिज़ाइलों ने, तो उसमें भी बड़े नुकसान का सामना करना पड़ा है। अब ये तो इसराइल का एक अपनी चॉइस है ना कि वो अपने ऊपर नुकसान किस तरीके से इन्फ्लिक्ट कराती है। ईरान ने कहा कि हम इंतकाम में सख्त लेंगे और इसका इसी तरीके से जवाब दे देंगे। ख़ास तौर पर जो फिगर्स की शहादतों के हवाले से जब ये
دنیا کے اندر سوالات پوچھنے لگے تو ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے بھی کہا تھا کہ یہ ایک ایسا نظام ہے جس میں شخصیات کی اتنی اہمیت نہیں ہے، شخصیات آتے جاتے ہیں لیکن نظام جو ہے اس کی اہمیت ہے، اور یہ نظام اسی طریقے سے باقی رہے گا، ہم سب کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اور یہ نظام مضبوط ہے، اور یہ نظام اپنا بدلہ بھی لے لے گا، اور یہ نظام جو ہے وہ اسی طریقے سے قائم و دائم بھی رہے گا۔ اچھا، جو خطے کے اندر جو امریکی مفادات ہیں، دبئی کے اندر، قطر کے اندر، بحرین کے اندر، کویت کے اندر، اور عراق میں، اربیل میں، اور پھر بغداد میں جو امریکی سفارتخانہ ہیں اس کو بڑے پیمانے پر ڈرونز کے ساتھ نشانہ بنایا گیا ہے، لیکن قطر میں جو الودیع کا جو بیس ہے اس کو میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا، بڑے پیمانے پر میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ بحرین کے اندر جو ففتھ فلیٹ ہے اس کو ایک بار پھر نشانہ بنایا گیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے اس حوالے سے یہ کہا ہے کہ ہم جو حملے کر رہے ہیں، اب اگر وہ شہری علاقوں میں اگر اہداف کو نشانہ بنا رہے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے تمام تر ذمہ داری امریکی فورسز کے اوپر ہوتی ہے، امریکہ کے اوپر ہوتی ہے، کیونکہ امریکی فورسز جو ہے وہ اب اپنے جو بیسز ہیں ان کو چھوڑ کر مختلف شہری لوکیشنز کے اندر جا کر انہوں نے پناہ لی ہوئی ہے، ہوٹلوں میں پناہ لی ہوئی ہے، رہائشی مکانات کے اوپر پناہ لی ہوئی ہے، جہاں سے ہمارے انٹیلیجنس جو ہے وہ بھرپور ہمیں معلومات دے رہے ہوتے اور ہم ان علاقوں کو نشانہ بنا رہے ہوتے۔ اب اگر ان ممالک کے جو حکومتیں ہیں وہ ان کو اگر یہ باہر نکال دے شہری علاقوں سے اور ان کو اپنے جو بیسز تک محدود کریں تو پھر ہم ان بیسز کو نشانہ بنائیں گے۔ اگر وہ ان کو یہ ایکسس دے دیں گے کہ وہ آ کر ان جو شہری علاقوں کے اندر جو ہوٹلس ہیں یا دیگر جو رہائشی مقامات ہیں یا جو ٹھکانے ہیں ان کے اوپر وہ بیٹھیں گے تو ہم لامالہ اس کے اوپر بھی حملہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران نے گزشتہ روز ایک بڑا حملہ کیا ہے یو ایس ایس ابراہیم لنکن کے اوپر، جس کے نتیجے میں ایک بار پھر اس کو ہٹ کیا گیا ہے اور وہ دوبارہ سے پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ اچھا، یو ایس ایس جیرالڈ آر فورڈ جو ہے اس کے اوپر تو ہم نے گزشتہ اپنے ولاگز میں بھی بتایا تھا کہ اس کے اوپر بھی ایران کے جو پروجیکٹائلز ہیں وہ انہوں نے ہٹ کیا تھا، اس کے بعد وہاں پر آگ لگی تھی اور یہ 30 گھنٹوں تک وہ آگ جو ہے وہ بجھائی نہیں جا سکی تھی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ایران نے، امریکہ نے ایک اور ڈسٹرائر جو ہے وہ طیارہ بردار جہاز جو ہے وہ منگایا ہے، وہ بھیجا ہے اس طرف، یو ایس ایس ٹریپولی۔ اب وہ بھی بہت تیزی کے ساتھ، یہ اس وقت سنگاپور سے آگے گزر رہا ہے اور وہ بہت تیزی کے ساتھ مشرق وسطیٰ کی طرف جا رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں، گھنٹوں میں وہ مشرق وسطیٰ کے پانیوں میں داخل ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد یہ جو جنگ ہے اس کے سمت اور بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو صورتحال اس وقت جو بڑی سنگین ہوتی جا رہی ہے اس میں ایران کے جو خاص جو رہائشی علاقوں کو جو نشانہ بنایا جا رہا ہے اس کے نتیجے میں عام جو شہریوں کی ہلاکتیں ہو رہی ہیں وہ بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے۔ گزشتہ جو جنگ ہے اب یہ تقریباً 19ویں دن میں داخل ہو گئے اور اس کے نتیجے میں تقریباً 1400 سے زائد جو ہے وہ عام شہری جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں۔ حزب اللہ اس جنگ میں بہت شدت کے ساتھ داخل ہو گئی ہے اور حزب اللہ جو ہے وہ اسرائیل کے مختلف علاقوں کے اوپر بڑے پیمانے پر حملے کر رہی ہے۔ نہاریہ کے اوپر جو حزب اللہ کے جو میزائلز گرے ہیں اس میں وہاں بھی بڑے پیمانے پر نقصانات کی اطلاع سامنے آ رہی ہے، جبکہ اسرائیل کی جانب سے ایک تو گراؤنڈ آفنس شروع کیا گیا ہے حزب اللہ کے خلاف، اور ساتھ ساتھ میزائلز کے ذریعے بھی اور اپنے جو جیٹ طیاروں کے ذریعے بھی بمباری کی جا رہی ہے، جس کے نتیجے میں حزب اللہ کے ان علاقوں میں جو حملے کیے گئے ہیں اس میں تقریباً 12 عام افراد جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں۔ جنگ کا دائرہ بہت تیزی کے ساتھ وسیع ہوتا جا رہا ہے۔ اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے وہ ابھی بھی بند ہے اور امریکہ جو ہے اپنی تمام تر ملٹری مائنڈ کے باوجود اسٹریٹ آف ہارمز کو ابھی تک بحال کرانے میں ناکام ہو گیا ہے، وہاں سے راستہ کھلوانے میں ناکام ہو گیا ہے۔ جہاز جو ہے وہ ابھی بھی وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں ہزاروں کی تعداد میں۔ اب ایران جو ہے اس کا مکمل اختیار ہے کہ وہ کس جہاز کو جانے دے رہا ہے اور کس کو نہیں جانے دے رہا ہے۔ اب یوان میں جو تجارت کے ساتھ ساتھ جن جہازوں کو ایکسس دی جا رہی ہے، جانے کی اجازت دی جا رہی ہے، اس کے ذریعے بھی ڈالر کے اوپر ایک بہت بڑا وزن آنا شروع ہو گیا، ایک بہت بڑی اس کے اوپر ایک بار آنا شروع ہو گئی ہے، کیونکہ ایک بہت بڑا وار ہے ڈالر کی حکمرانی کے اوپر، کیونکہ ایران نے اسٹریٹ آف ہرمز سے گزرنے والے جہازوں کو، گزرنے کی کوشش کرنے والے جہازوں کو یہ کہا ہے کہ آپ یوان کے اندر تجارت کریں اور اپنے جہازوں کو یہاں سے لے کے
جا سکتے ہیں۔ آج سعودی عرب میں ایک اہم ترین اجلاس ہو رہا ہے اسلامی ممالک کا، جو کہ سعودی عرب کی جانب سے بلایا گیا ہے۔ اس اجلاس میں بھی امید ہے کہ اس جنگ کے خاتمے کے حوالے سے اہم ترین فیصلے کیے جائیں گے۔ اگر عرب ممالک نے اپنے ملک سے امریکہ کو باہر نکال دیا تو یہ جنگ بہت تیزی کے ساتھ ختم ہو سکتی ہے، اور عربوں کے لیے ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ مستقبل میں وہ امریکی انفلوئنس سے باہر نکل آئیں گے، اور وہ ایک خطے کے اندر، مسلم خطے کے اندر اپنی ترقی کو مزید بڑھاوا دے سکتے ہیں، اگر ان کے اوپر امریکہ کی حکمرانی، امریکہ کی دوست دھمکی اور امریکہ کی یہ جو تاوان وصول کرنے والی ان کی جو چیزیں ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں آج کے اجلاس میں کیا یہ اہم فیصلہ کرتے ہیں۔ تو امید رکھی جانی چاہیے کہ عرب جو ہے اس مسلم ممالک کے اس اجلاس کے اندر، سعودی عرب کے اندر جو ریاض میں ہو رہا ہے، اس میں وہ کوئی اہم فیصلے کریں، اور کم از کم مسلم امہ کے فائدے کا کوئی فیصلہ کریں، تاکہ مسلم امہ جو ہے وہ اس طرح کی جنگوں سے، اس طرح کی دوست دھمکیوں سے باہر نکل آ سکے، اور وہ ایک امن اور سکون کی زندگی گزار سکے۔ بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹ اس تمام تر صورتحال سے، خطے کی صورتحال سے سامنے آتی رہے گی، ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔